زندہ باد، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالہ، یا رسول اللہ. السلام علیکم وبرکاتہ. صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. آپ تمام حضرات کے ساتھ مل کر پڑھیں گے تو انشاءاللہ بڑا لطف آئے گا. انشاءاللہ میری جھولی میں رکھ دے گئے صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رکھ دے گئے صدا ٹکڑے محمد کے. اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر میرے ساتھ مل کر پڑھیں. میری جھولی میں رکھ دے گئے صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رکھ دے گئے صدا ٹکڑے محمد کے. میری جھولی میں رکھ دے گئے صدا ٹکڑے محمد کے. جس میں رہتے ہیں رہتے ہیں میرے ساتھ دونوں اٹھا دونوں اٹھا دونوں اٹھا دونوں. میری جھولی رہ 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 صدا ٹکڑے
پر غور کرے غور کرے غور کرے غور کرے شعر بھی ہے اور دعا اور دعا کتنا اونچا یہ کلام ہے کہ نعت کا یہ شعر ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ایمانوں کی حفاظت کے لیے جس کو چنا وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور کی لخت جگر فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولائے کائنات ان کا صدقہ مانگ کر بعد میں کیا مانگتے ہیں ہماری اولادوں کی خیریت اور ان کی محتاجی کو دور کرنا مانگتے ہیں یہ شعر بھی ہے اور دعا بھی ہے اپنے ہاتھوں کو دعائی شکل میں اٹھا کر اس شعر کو دل سے سنے بھی اور پڑھے میری جھولی میں رکھ دے سدا ٹکڑے میری مراد جو ہے خلیل موسیٰ